اللهم رب محمد صلى الله عليه وسلم على حبيبات محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من قبل ایک وسیع آدم پیش کرو شیر جب اچھا لگے سبحان اللہ ماشاء اللہ جب جشن غزوہ برا میں آئے ہیں خدا تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے ایک بھی تو بعد سبحان اللہ بولیں گے ان اپنے اعمال میں 10 نیکی لکھا جائے گا اور 10 نیکی کو گناہوں کو معاف فرمائے گا اور آپ شیر جس کے ہوں مولا جب فرمائے گا کہ مرتبہ نرالا ہے ایک بار بولے مچھر کے بولے سبحان اللہ کہ مرتبہ مرتبہ نرالا ہے بہت واضح جب ہیں شیر سننے کے بعد آپ کا دل مچھر اٹھے گا شیر پیش کرو مراجہ فرمائے کہ مرتبہ مرتبہ نرالا ہے کہ میرے غوث اعظم کہ مرتبہ مرتبہ نرالا کہ مرتبہ مرتبہ نرالا ہے میرے غوث اعظم کا مرتبہ ایک بار مچھل کو بولے کہ مرتبہ مرتبہ نرالا ہے میرے غوث اعظم کا کہ مرتبہ نرالا ہے مرتبہ نرالا ہے میرے غوث اعظم کا میرے غوث اعظم کا ہر کوئی ہاں ہر کوئی ہاں ہر کوئی ہاں ہر کوئی دیوانہ ہے ہر کوئی ہاں ہر کوئی دیوانہ ہے کہ میرے غوث اعظم کا کہ ہر کوئی ہاں ہر کوئی دیوانہ ہے میرے غوث اعظم کا مرتبہ مرتبہ نرالا ہے میرے غوث اعظم کا ماشاءاللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی حاجی محلہ والوں نے جس نے غوث اعظم کا نکات رکھا اللہ تبارک و تعالی اس میں سے اللہ تبارک و تعالی تیرے حبیب کے صدقے میں ان کی حمدہ خلاف سے اور جن جن لوگوں نے غوث مبرہ میں حاضری دی تبارک و تعالی ان کی حاضری کو شیر اس کو مراجعہ فرمائیں کہ نام ان کا لیتے ہیں جو غوث کی محفل کرتے ہیں انہیں کو جا کے پوچھنا کیا ملتا ہے کچھ اور بولتے ہیں محفل کر کے پیسہ کیوں ضائع کریں شیر اس کو مراجعہ فرمائیں کہ نام ان کا لیتے ہیں نام ان کا لیتے ہیں کہ ٹل گئی بلا سر سے ایک بار مچھل کو بولے سبحان اللہ کہ نام ان کا لیتے ہیں نام ان کا لیتے ہیں کہ ٹل گئی بلا سر سے نام ان کا لیتے ہیں ٹل گئی بلا سر سے کہ نام ان کا لیتے ہیں کہ نام ان کا لیتے ہیں ٹل گئی بلا سر سے ٹل گئی بلا سر سے کہ نام ان کا لیتے ہیں ٹل گئی بلا سر سے ٹل گئی بلا سر سے ذکر کتنا آلا ہے ذکر کتنا آلا ہے
تیرے کتنا آلہ ہے کہ میرے گاس آزم کا ذکر کتنا آلہ ہے میرے گاس آزم کا مرتبہ نرالا ہے واس میرے گاس آزم کا سر فراز ملتی ہے اس کو دونوں عالم میں سر فراز ملتی ہے اس کو دونوں عالم میں سر فراز ملتی ہے اس کو دونوں عالم میں کہ سر فراز ملتی ہے لیتا ہے میرے پاس آدم کا میرے پاس آدم کا سننے کے بعد یہ علی کے دل پر ہے یہ علی کے دل پر ہے فاطمہ کے پیارے ہیں ایک بار مچھل کو بولے سبحان اللہ یہ علی کے دل پر ہے یہ علی کے دل پر ہے کہ فاطمہ کے پیارے ہیں یہ علی کے دل پر ہے فاطمہ کے پیارے ہیں ٹھوکروں سے اپنی وہ کہ مرد کو چلاتے ہیں ٹھوکروں سے اپنی وہ کہ مرد کو چلاتے ہیں ٹھوکریں سے اپنی وہ مرد کو چلاتے ہیں کہ ٹھوکروں سے اپنی ادنا یہ کرشمہ ہے ادنا یہ کرشمہ ہے کہ میرے گاس آزم کا
उसके सर पे साया है।